अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी, साबिक चेयरमैन एक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस कमेटी, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी इस्लामाबाद, और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल हेल्थ केयर इस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, 20 सितंबर को रोज़नामा जंग में एक इश्तिहार जो है वो शाया हुआ है, और वो इश्तिहार रिटर्निंग ऑफिसर जनाब अशफाक साहब जो डिप्टी डायरेक्टर हैं मिनिस्ट्री ऑफ NHS R&C के, उनकी जानिब से वो पब्लिश हुआ है। और उसमें उन्होंने 30 अक्टूबर की नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी के इलेक्शन का शेड्यूल जारी किया है, और ये फ्रेश इलेक्शन का शेड्यूल जारी किया है। एक जानिब तो मिनिस्ट्री जो है वो नोटिफिकेशन जारी करती है, कमेटी कायम करती है कि जो नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी है और तिब की काउंसिल है उनको जम करके एक नई काउंसिल बनाने का टास्क देती है, और वो नवंबर तक उनको टास्क दिया हुआ है कि जी आपने इस पर लेजिस्लेशन करनी है और एक्ट बनाना है। जबकि दूसरी जानिब अक्टूबर के 30 तारीख को ये काउंसिल का इलेक्शन कराने की बात हो रही है, तो इस पर भी बात करते हैं आज के व्लॉग में। और क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले की मौजूदगी में ये जो शेड्यूल फ्रेश इलेक्शन का जारी हुआ है, क्या इस तारीख को और इस शेड्यूल के मुताबिक नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी के इलेक्शन हो पाएंगे? आज हम इसका भी जायज़ा लेंगे इस व्लॉग में। और तीसरा हम ये देखेंगे कि जो ग्रुप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिटर्निंग ऑफिसर के फैसले के ख़िलाफ़ गया था, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने फिर वो प्रोसेस रोक दिया था और कुछ लोगों को उसमें नाअहल करार दिया था। अब उस ग्रुप के पास क्या ऑप्शंस हैं और वो क्या कौन सी रेमेडी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये भी हम आपके साथ आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। तो आइए देख लेते हैं। 19 सितंबर को मौसूफ जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं इनका नोटिफिकेशन एज ए रिटर्निंग ऑफिसर हुआ है, और 19 तारीख को ही अखबार को इश्तिहार चला गया जो रोज़नामा जंग में 20 सितंबर को जो है वो शाया हुआ। तो मैंने तो आज तक इतनी तेज़ी जो है वो किसी गवर्नमेंट के महकमे में नहीं देखी कि अभी आपका नोटिफिकेशन नहीं हुआ लेकिन आपने वो जो शेड्यूल है वो तैयार करके रखा हुआ है। तो क्या वजह है, गवर्नमेंट को क्या वो पड़ी है? देखिए, 4 तारीख को गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और उसमें एक कमेटी मुकर्रर की कि जो नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी है और नेशनल काउंसिल फॉर तिब है उसको जम करके नेशनल काउंसिल फॉर ट्रेडिशनल, अल्टरनेटिव एंड कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन जो है वो बनाने के लिए उनको टास्क दिया, और उन्हें कहा गया कि नवंबर के महीने में आपने ये बिल ड्राफ्ट करके जो है वो सबमिट करना है। और दूसरी जानिब आप अक्टूबर के महीने में, अक्टूबर की 30 तारीख को, यानी एक जानिब तो आप वो कह रहे हैं कि जी वो ड्राफ्ट बनाएं ताकि इनको जम कर दिया जाए, और दूसरी जानिब आप इलेक्शन अनाउंस करा के और काउंसिल का लाखों रुपया जो है वो आप इसमें जो है वो लगाने जा रहे हैं। तो क्या आपको कॉन्फिडेंस नहीं है मिनिस्ट्री के जो अरबाब इख्तियार हैं, तो क्या वो इस बात पे यकीन नहीं रखते कि जो ये काउंसिलें जम होने जा रही हैं वो नहीं हो सकेंगी? मुझे तो ऐसे ही लगता है कि या तो उनको ये यकीन नहीं है कि ये जम नहीं हो सकेंगी, लिहाजा जिस तरह से चल रही हैं उसी तरह से इनका इलेक्शन भी होने देना चाहिए। तो ये और अगर वो जम होने जा रही हैं, अगर वो गवर्नमेंट का वो नोटिफिकेशन 4 तारीख वाला ठीक है और कमेटी ने उस पर काम शुरू कर दिया है, तो फिर ये जो लाखों रुपया नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी का खर्च होगा इसका जिम्मेदार कौन होगा? तो ये मेरी समझ से बाहर है। और ये इतनी तेजियां जो हैं, जैसे 19 तारीख को नोटिफिकेशन आपका हो रहा है और 19 तारीख को ही आपने जनाब अली ये इश्तिहार जो है वो भेज दिया है। मैंने तो आज तक गवर्नमेंट के महकमे में इतना मुस्तैदी से और इतना तेज़ी के साथ, सुरत के साथ काम करने वाला कोई ऑफिसर नहीं देखा। ऐसा अमूमन 2 सूरतों में होता है कि एक तो या तो आपके ऊपर प्रेशर इतना ज़्यादा हो कि वो बर्दाश्त ना हो रहा हो, और या आपको पैसा इतना लगा हो कि आप इस तरह के काम कर रहे हो। आजकल जो सूरत हाल है वो ये है कि जो MNAs हैं उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जो आइनी तरमीम का जो वो इशू चल रहा है उसके लिए एक MNA जो है वो बहुत कीमती है, और गवर्नमेंट जो है वो इन MNAs की जो मैक्सिमम जो मुतालबात हैं उनको वो पूरा कर रही है। तो मुझे तो ऐसे लगता है कि ये पॉलिटिकल कोई प्रेशर है जिसकी वजह से ये काम हो रहा है।
اچھا دوسرا یہ کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ منسٹری میں اتنے جو کرو لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور اتنے ٹیکنیکل لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ ایک فیصلے کے ساتھ جو ہے ایک فیصلے کی موجودگی میں کس طرح سے یہ اجازت دے سکتے ہیں. تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو منسٹری کو بتایا گیا ہوگا، جو ان کے ارباب اختیار کو بتایا گیا ہوگا، وہ یہ ہے کہ جی وہ جو پروسیس تھا وہ پچھلی کونسل جو تھی اس کے دوران ہوا تھا. اب جب وہ کونسل ہی نہیں رہی تو پھر وہ سارا پروسیس جو ہے وہ ختم ہو گیا اور اب نئے سرے سے جو ہے وہ الیکشن ہو سکتا ہے. تو یہ منسٹری کو جو ہے وہ سمجھایا گیا ہوگا اور منسٹری اسی پیٹرن پہ میرے خیال کے مطابق کام کر رہی ہے، لیکن ایسا درست نہیں ہے. ایک الیکشن کا پروسیس شروع ہو چکا تھا اور اس پروسیس کے دوران جو سٹیپس تھے ان سٹیپس کے خلاف جو ہے ایک گروپ جو ہے وہ ہائی کورٹ گیا تھا اور اس نے اسٹے لیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو جو کچھ ممبران ایگزسٹنگ ممبران تھے ان کو نااہل قرار دے دیا تھا اور ریٹرننگ آفیسر کو یہ ہدایات جاری کی تھی کہ آپ اس جگہ سے اس اسٹیج سے پروسیس شروع کریں جہاں پہ رکا تھا، اور ان لوگوں کو اس میں سے یہ جو نااہل قرار دیے گئے ہیں ان کو نکال کے پھر آپ پروسیس شروع کریں. میں نے اس سے پہلے بھی اس موضوع پہ ولاگ ابھی کچھ ہی دور پہلے اپلوڈ کیا تھا، لیکن اس وقت اسپیکولیشنز تھیں کہ جی اکتوبر کے مہینے میں الیکشن جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے، اس پہ ہم نے ولاگ کیا تھا. لیکن اب چونکہ یہ تاریخ آ گئی ہے تو مجھے تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ گورنمنٹ کو اتنی جو عجلت ہے وہ کس لیے ہے. اور دوسرا ایشو جو تھا کہ کیا اس فیصلے کی موجودگی میں جو ہے وہ یہ الیکشن ہو پائیں گے. تو ایک جو قانون کو سمجھنے والے لوگ ہیں، قانون کے طالب علم جو ہیں اور جو جن کا واسطہ ہے، ان سے اگر آپ بات کریں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی وہ سنگل بینچ کا فیصلہ جو ہے وہ اب ایکٹیو ہو گیا ہے اور اس کی موجودگی میں یہ الیکشن جو ہیں یہ جو اشتہار جاری کیا ہے یہ پیورلی جو ہے یہ توہین عدالت ہے، اور اس کے لیے دوسرا گروپ جو ہے اس کے پاس آپشنز ہیں، وہ جو ہے وہ کورٹ میں جا سکتا ہے. تو آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اس گروپ کے پاس مطلب وہ رٹ کی تھی طاہر نظامی اینڈ ادرز نے. تو طاہر نظامی صاحب کے پاس اب کیا آپشن ہے وہ بھی ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. دیکھیں سب سے پہلا آپشن طاہر نظامی صاحب کے پاس یہ ہے کہ یہ نیا الیکشن جو ہو رہا ہے، اس جو شیڈول آیا ہے اس کو تسلیم کر لیں اور وہ الیکشن میں چلے جائیں، لیکن یہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ ہوگا. دوسرا آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ وہ جو ڈبل بینچ میں جس نے ابھی حال ہی میں اسٹے خارج کیا ہے وہاں پہ ایک سی ایم داخل کریں اور وہاں پہ وہ کہیں کہ جناب یہ آپ نے اس فیصلے میں کہا تھا کہ رولز کی انٹرپریٹیشن ہوگی، تو بغیر انٹرپریٹیشن کے ہی جو ہے وہ منسٹری نے وہ الیکشن کا شیڈول جاری کر دیا ہے، تو آپ اس کے بارے میں وضاحت کریں. تیسرا آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ ایک نئی فریش ریٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں ہائی کورٹ میں. اور چوتھا آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ جس کورٹ سے فیصلہ ہوا تھا، یعنی جسٹس بابر ستار صاحب نے وہ فیصلہ جاری کیا تھا، تو اسی عدالت میں کنٹمپٹ فائل کر سکتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ آپ کا فیصلہ تھا، آپ نے کہا تھا ریٹرننگ آفیسر وہاں سے پروسیس آگے شروع کرے جہاں سے رکا تھا، لیکن یہ انہوں نے نیا پروسیس جو ہے وہ شروع کر دیا. تو چوتھا آپشن ان کے پاس یہ ہے. وہ پہلا آپشن تو جو ہے وہ نہیں وہ کریں گے استعمال کہ جی وہ الیکشن کو ہونے دیں جس طرح سے اناؤنس ہوا ہے، تو وہ تو میری سمجھ سے باہر ہے، وہ تو نہیں ہوگا. اور میری اطلاع کے مطابق انہوں نے قانونی چارہ جوئی کے لیے جو ہے وہ فرسٹ سٹیپ جو ہے وہ استعمال کیا ہے، اور انہوں نے پہلے سٹیپ میں ریٹرننگ آفیسر کو ایک خط لکھ دیا ہے، اور آج شاید انہوں نے وہ بھجوا بھی دیا ہے ان کو، اور کل منسٹری میں وہ ریسیو بھی ہو جائے گا. انہوں نے وہ ریٹرننگ آفیسر کو کہا ہے کہ جناب آپ نے یہ جو اشتہار جاری کیا ہے یہ میری نظر میں جو ہے یہ اس کورٹ کے آرڈر کی وائلیشن ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ریٹرننگ آفیسر نے جو نااہل قرار دیے گئے ہیں لوگ ان کو نکال کے لسٹ ترتیب دینی ہے اور اس کے بعد پروسیس شروع کرنا ہے جہاں سے ختم کیا تھا. تو وہ انہوں نے درخواست جو ہے وہ بھجوا دی ہے، اور وہ انہوں نے جو ہے وہ قانون کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ حجت تمام کر دی ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے
کہ ریٹرننگ آفیسر صاحب اس پہ کیا وہ ایکشن لیتے ہیں. اگر انہوں نے کوئی ایکشن لینا ہوتا تو وہ یہ جو اشتہار ہے یہی جاری نہ کرتے، کیونکہ انہوں نے اشتہار بھی پریشر میں جاری کیا ہے، ان پہ بھی پریشر ہوگا، اور ایسے ہی نہیں یہ اشتہار جاری ہوا. اور ظاہر ہے اب اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوگی، اور جب کوئی کارروائی نہیں ہوگی تو پھر طاہر نظامی صاحب اور جو ان کے ساتھ میں جو پٹیشنر تھے ان کے پاس حق موجود ہوگا کہ وہ باقی کے جو 3 آپشنز ہیں ان میں سے کوئی آپشن جو ہے وہ استعمال کریں. تو آئندہ آنے والے 2-4 دنوں میں ہی یہ واضح ہو جائے گا کہ الیکشن جو ہے وہ اس نئے شیڈول کے مطابق ہونے جا رہا ہے یا پرانا جو فیصلہ جو تھا اس شیڈول کے مطابق جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. الیکشن کی تاریخ تو ریٹرننگ آفیسر نے دے دی ہے، اور ریٹرننگ آفیسر بھی جو ہے وہ مقرر ہو گیا ہے. تو بالکل عین ممکن ہے کہ اگر کورٹ ریلیف دیتی ہے، کورٹ توہین عدالت کنسیڈر کرتی ہے، تو پھر کورٹ جو ہے وہ احکامات جاری کر سکتی ہے کہ 30 اکتوبر کو جو الیکشن ہو رہے ہیں وہ اس فیصلے کی روشنی میں ہوں، اور یا پھر جو بھی فیصلہ آئے گا پھر اس کے مطابق جو ہے وہ آگے پروسیس چلے گا. تو یہ اگلے 2-4 دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھنے جا رہا ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.